الخير كله بيديك والشر ليس اليك، یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ہر خیر اللہ کی طرف سے آتی ہے اور ہر شر ہمارے اپنے نفوس کی طرف سے ہے۔ وما اصابکم من مصیبہ فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، جو بھی مصیبت تمہارے اوپر آتی ہے وہ تمہارے اپنے نفوس اپنے ہاتھوں کی وجہ سے ہے، وہ تو پہلے بہت معاف کر چکا ہے۔ اگر ہر گناہ کی وجہ سے ہمیں پکڑ لیتے تو ہم آج تباہ و برباد ہو چکے ہوتے۔ تو یہ ہمارے اپنی طرف سے ہے جو ہم آج ذلت کا شکار ہیں۔ میں اور آپ لوگوں کو بلیم نہ کریں، حکمرانوں کو بلیم نہ کریں، مولویوں کو اور علماء کو بلیم نہ کریں، اپنے گریبان میں جھانکیں۔ میرے اس 6 فٹ کے بدن پہ کتنا دین نافذ ہے، میں کیا کر رہا ہوں،